أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. برے لوگوں سے بچنے کا وظیفہ. حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو بے رخی اور بے حیائی سے روکا، مگر قوم کے مسلسل انکار اور فتنہ کے باعث آپ علیہ السلام اس قوم سے مایوس ہو گئے، بلکہ ایک وقت ایسا آیا کہ بدفطرت قوم آپ علیہ السلام کے مہمانوں پر بدفطرتی کے ساتھ جلگار کے ساتھ تیار ہو گئی. ایسے وقت میں بظاہر ان کے غلبے کو دیکھ کر ان کے فتنہ سے بچنے اور ان کے خلاف غلبہ حاصل کرنے کے لیے آپ علیہ السلام نے ان الفاظ میں دعا مبارک کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب انصرنی علی القوم المفسدین. ترجمہ: اے رب، تو مجھے مفسد لوگوں کے مقابلے میں نصرت عطا کر. فائدہ: اس دعا مبارک کو برے افعال سے بچنے کے لیے کسی مقررہ وقت پر 313 بار پڑھیں. اول و آخر درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھیں. اس عمل کو 41 دن تک کریں. عمل کے اختتام پر مطلوبہ مقصد کے لیے دعا کریں. یہ عمل آپ اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ عزوجل بہت فائدہ ہوگا.